अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है। ये जनाब सूरज गरूब हो रहा है। ये देख रहे हैं, सूरज गरूब हो रहा है। और मैं ऊपर छत पे क्यों आया हूँ आज, इसलिए कि जनाब आज ये चारों तरफ से देख लिया आपने, तो मैं इधर बड़ा वो देख रहा हूँ ऐनक लगा के कि मेरा आज बड़ा नुकसान हो गया है। और मेरे दो कबूतर जो है वो उड़ गए हैं। पहली दफ़ा वो केज से बाहर निकले थे पिंजरे से, तो वो उड़ गए हैं दोपहर के और वापस नहीं आए। तो ऐसे सफ़ेद और काले रंग के थे, आपने देखे हुए हैं जो मेरे मुसलसल वीडियो देखते हैं ना। तो वो कल असल में ना दो फाख्ता के बच्चे जो है ना मेरे पिंजरे के करीब आ गए थे। उनको मैंने कल रात को पनाह दी थी और सुबह मैंने कहा जी उनको खाना वाना खिला के उड़ाता हूँ। उनके लिए मैंने गेट खोला तो वो जनाब उड़ गए, कबूतर उड़ गए। और अब मैंने कहा मगरिब से पहले ज़रा देखूँ कि हो सकता है कहीं कोई करीब बैठे हों, लेकिन वो इधर कहीं भी मुझे नज़र नहीं आए। ठीक है जी, तो ऐसे हो गया ना जी ए साढ़े कबूतर। तो दूसरी आपको जो अडियाला जेल में दो कबूतर कैद हैं, आपको पता ही है, जोड़ा कबूतरों का जोड़ा। अडियाला जेल से बुशरा बीबी ने दरखास्त दी है कि मैनू ओही सहूलतां दित्तियां जान जो मेरे खामंद नू दित्तियां ने। तुसी एक्सरसाइज मशीनें, देसी मुर्गे, चरगे, AC, कूलर, अखबार, TV सारी कहते जी। मैं उन्होंने आज बाकायदा केस दायर कर दिया है। सर जी हूँ तो इन्होंने शेर बनना चाहिए ना। ये तो कोई बात नहीं ना कि आप जेल भी जाएं और तमाशा लगाई रखें। आप यकीन करें हर रोज़ या इमरान की मुलाकात का जिक्र होता है या अदालत में केस दायर होता है। ये तो नहीं, कल एक बंदा कह रहा था जी इमरान ने बड़ी बहादुरी से जेल काट रहा है। ना रो रो के काट रहा है। वो मजबूर है, वो हुण बाहर किसी पासे जा नहीं सकता ना। कुएं दे मेंढक की तरह, जिस तरह कुएं दे मेंढक ने कहा सी कि मैनू कुएं चो बाहर कड्डो नहीं तो मैं किसी पासे मुँह कर जावांगा। वो जो उत्ते बंदा खलोता सी उन्हें कहा तू कित्थे मुँह करेगा, तू तो पहले ही कुएं च पे है। कुएं वाला बंदा तो नहीं ना मुँह कर सकता सर जी, दरिया वाला तो समुंदर वाला कर सकता है ना। तो इमरान कहता जी मैनू कुएं चो बाहर कड्डो नहीं तो मैं किसी पासे मुँह कर जावांगा। ठीक है, तो ये जनाब उसकी आज दरख्वास्त है और वो लगी हुई है अदालत में। उसमें नोटिस वगैरह हो जाता है अदालतों सारी। पहले एक्सरसाइज मशीनें इमरान ने अदालतों से ही ली हैं ना। देसी मुर्गे, चरगे 4 जोड़े ईद के जा रहे हैं। जेड़े बाहर फिर रहे हैं उन्होंने 4 जोड़े नहीं मिले, तो इमरान को 4 जोड़े मिल गए ने। ठीक है, ये सूरत हाल है जी। अच्छा जी, अगली खबर ये है सर जी, कौमी असम्बली का इजलास जारी है और बड़ी धुआंधार तकरीरें हो रही हैं। और एक खुशखबरी जो आपको हम सुनाना चाह रहे हैं, ये खुशखबरी कोई मैं या कानूनी TV की तरफ से नहीं है, ख़ुद वज़ीर आज़म के मुंह से ये निकला है कि जनाब ये आज की खबर है कि पहले हमने बिजली 7.5 रुपये सस्ती की है और कमर्शल और घरेलू और सारे उसमें आ जाते हैं, तो हम और उसका रास्ता निकाल रहे हैं और बिजली सस्ती कर रहे हैं। उन्होंने किया है जी, उन्होंने किया है। बहुत बड़ी खबर है। और ये जब ये वज़ीर आज़म कह रहा होता है तो इसका मतलब है कि कोई चीज़ मज़ीद है। एक लहर चली है। मैंने तो सर जी कई दफ़ा पहले कहा है कि जिस तरह सोलर एनर्जी लगी है ना हमारे पाकिस्तान में, वो बिजली जो है ना ये टके पा होनी चाहिए थी, बिल्कुल रुल जाए बिजली, कोई ले ही नहीं। हर कोई कहे जी ऐसी सोलर लवाया हुआ है जी। अब ऐसे सोलर हैं जिसके ऊपर AC भी चल रहा है, पंखे भी चल रहे हैं, सारा कुछ चल रहा है ना। तो यही सूरत हाल होनी चाहिए थी। तो अब देखना ये है कि ये हुकूमत कितनी बिजली मज़ीद सस्ती करती है। कर देनी चाहिए इनको बहुत ज़्यादा सस्ती। अच्छा जी, ठीक है ना। तो उम्मीद है कि वो कह रहे हैं कि 6 रुपये मज़ीद सस्ती होने लगी है, तो फिर तो सर जी कोई गल बनती है ना। 7 रुपये 7.5 हुण की है, 6.5 फिर कर दें
تو پھر اسی کہاں گے کہ ٹھیک ہے جی عوام نو کوئی ریلیف ملے، عوام نو، ٹھیک ہے نا جی، عوام نو کوئی ریلیف ملے، یہ ہم پھر کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اگلی خبر یہ ہے سر کہ وہی عمران خان نے تو جناب کسی کو نہیں کہا کہ نکالو، عمران خان نے تو امین گنڈا پوری کے بارے میں کوئی غلط بات نہیں کی، عمران خان نے تو اعظم سواتی کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، تردید پہلے ایک پاسے گالے کر دیندے نے تے دوسرے بننے تردید کر دینے تاکہ ساڑیاں دوویں گلاں رہ جان، دوویں گلاں رہ جان، روکو مت جانے دو۔ ہاں جی، اچھا جی، یہ نا ایک یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ پرندے اڑ کے آ رہے ہیں، یہ دیکھیں، یہ ہر روز شام کو نا یہ ادھر سے مغرب سے پرندے جاتے ہیں مشرق کی طرف، اور وہ ہزاروں میں ہوتے ہیں، اور کوے ہوتے ہیں، زیادہ تر کوے ہوتے ہیں۔ یہ فلسفہ میں نے نوٹ کرنا ہے کہ یار یہ کدھر سے آتے ہیں، یہ کوئی موسم کی تبدیلی ہے یا کدھر سے آتے ہیں، گرمیوں میں آ رہے ہوتے ہیں یا سردیوں میں آ رہے ہوتے ہیں، یہ بہرحال میں نے اس چیز کا آپ کو بتانا ہے، یہ میں نے بہت نوٹ کی ہے، بہت زیادہ آ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا جی، تو یہ تردید آئی ہے جی، علی گوہر کی آئی ہے، آج پھر ملاقات ہوئی ہے، اور سر جی وہ مریم نواز صاحبہ عمران سے جیل کی سہولتیں واپس لیں یا سب کو دیں۔ میں نے تو کہا تھا اڈیالہ جیل سے مجھے کوئی قیدی خط لکھے، اگر وہ میری ویڈیو سنتا ہے تو میں اس کو لیے کہوں گا کہ اس کو جی ایکسرسائز مشینیں دو، دیسی مرغے چرغے دو، دیسی گھی دو، اور عمران کی طرح ساری سہولتیں دو۔ ادھر تو سر جی ان کو یقین کرے پنکھا تک نہیں ہے، ہمارے ہیں ہی نہیں پنکھے جیلوں میں۔ تو عمران کو تازہ تصویر دیکھی ہے نا آپ نے کہ اس کا جناب علی وہ پڑا ہے، وہ اخبار پڑھ رہا ہے اور وہ بیٹھا ہے، اور ایئر کولر لگا ہوا ہے، اور اندر بیسن لگا ہوا ہے، اور سارا کچھ لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے بھائی، جیل ہوتی ہے۔ یہ عمران نے کہا تھا کہ یہ ان کے جیل کے میں اے سی اتاروں گا، پنکھے اتاروں گا، ٹی وی اتاروں گا، تب ان کو پتہ چلے گا کہ جیل کیا چیز ہے۔ تے ہن وہ اپنے تے لاگو تو ہونی ہے نا، ویسے تو ہر چیز ہو رہی ہے سر، آپ یقین کریں، ہر چیز، وہ مکافات عمل اس کو کہتے ہیں۔ دنیا میں جیسے آپ کسی کے ساتھ کریں گے نا سر، ویسے آپ کو جھیلنا پڑے گا کہیں نہ کہیں سے، یہ کوئی نیچر کا اصول ہے، کوئی سرکل ہوتا ہے، سرکل، ٹھیک ہے نا، تو یہ چیزیں ایسے ہی رہتی ہیں۔ تو اب عمران خان کو بھی یہ دیکھنا پڑ رہا ہے کہ جناب جو اس نے لوگوں کے لیے کہا تھا وہ خود کہ میں ان سب کو جیل میں ڈالوں گا، تو ہن سارے باہر نے تھے وہ آپ جیل چ ہے نا۔ اچھا جی، نواز شریف صاحب نے بھی آج کہا ہے، ایک بیان ان کا آیا ہے، جاری ہوا ہے نواز شریف صاحب کا، کہ دیکھیں یہ ملک کو کس طرح تباہی کے سرہانے یہ لے گیا تھا، تباہی کے دہانے یہ لے گیا تھا، اور اب الحمدللہ حالات بہتری کی طرف آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جو عمران خان ہمارے بارے میں کہتا تھا ہم اس کے بارے میں نہیں کہتے۔ ہم مریم نواز نے کہا ہے نا جی، یہ ہمارا اے سی اتارتا تھا نا، اس کو کہو ایک کی بجائے دو لگا لے، یہ بہرحال اپنے ظرف کی بات ہے۔ اور سر دیکھیں عزیز اللہ، وہ آپ جانتے ہیں اس کو، عزیزی کو، سہیل عزیزی کو، وہ دنیا ٹی وی میں ایک کامران شاہد ہے، اس کے پروگرام میں آیا ہے، تو اس سے اس نے سوال پوچھا ہے، تو اس نے کہا جی میں نواز شریف کو بڑا عظیم انسان سمجھتا ہوں، تو کیونکہ اس نے آج تک کبھی عمران یا خان نہیں کہا، اور اول تو وہ نام بھی نہیں لیتے، جب بھی نام لیتے ہیں تو وہ عمران خان صاحب کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک کریکٹر والا بندہ ہے، عظیم انسان ہے نواز شریف صاحب۔ تے نال ہی عزیزی انہوں نے پوچھا ہے کامران شاہد نو کہ اے جڑی گل تانوں میں کر رہا تانوں کوئی تکلیف تو نہیں ہو رہی؟ وہ بڑی ویڈیو وائرل ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ سہیل عزیزی جو ہے نا، سہیل عزیزی، اس نے یہ بات کی ہے کہ جناب یہ ایسی بات ہے۔ چلیں ٹھیک ہے سر جی، ہمارے کبوتر اوپر سے نہیں ملے، اب ہم مغرب کی اذان ہونے والی ہے، اب ہم نیچے جاتے ہیں اور بس صبر شکر کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا سر جی۔ تو وہ
بچپن میں بھی ایسے کبوتر اڑ جاتے تھے نا تو پھر ہم ایسے تسبیح پڑھ رہے ہوتے تھے، کبوتر واپس آ کبوتر واپس وہ دیکھیں، وہ آپ کو وہ دکھائیں جی، وہ جا رہی ہے اورنج ٹرین جا رہی تھی لیکن چلیں گزر گئی ہے۔ اورنج ٹرین یہاں سے گزرتی ہے نا تو وہ نظر آتی ہے، تو وہ چلی گئی ہے۔ ٹھیک ہے سر، اوکے سر جی، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ او دیکھو پنجرہ خالی ہو گیا، پنجرہ خالی، صرف چوزے دو پھر رہنے۔